السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. نامپلی کانسٹنسی زیبہ باغ میں جناب اکبر الدین اویسی صاحب کا روڈ شو کیا گیا. عوام کی کثیر تعداد موجود تھی، جس میں چاہنے والوں میں خوشی کی لہر دیکھی گئی. اللہ تعالی شہر ہمارا میر کھیلے ہم جان سے جوش اور ایمان سے رکھے قدم ہم میدان میں جب خدا اپنے ساتھ ہے ہاتھوں میں ہاتھ ہر زبان پر یہی ایک بات ہے یو مائی سپر سٹار یو مائی شائننگ سٹار جو نہیں ہوتا وہی تاریخ بناتی ہے. مجلس اسی کا نام تو مجلس ہے. ارے مجلس